نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، آستانہ علی بنگالی شریف، آستانہ علی بنگالی شریف، نعرے حیدری۔ حضور پیر سید محمد جعفر علی شاہ صاحب مدد جلالہ علی سٹیج کی زینت بنے۔ آستانہ علیہ کے سجادہ نشین ولی ابن ولی حضرت پیر سید جعفر علی شاہ صاحب ہمدانی، آپ تشریف لا چکے ہیں، زیارت کریں اور جہاں آپ کو جگہ ملتی ہے وہاں بیٹھیں۔ اور ڈیوٹی والوں سے بھی گزارش ہے کہ پیچھے جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں انہیں دیکھنے میں رکاوٹ نہ بنے، زیارت کرنے میں رکاوٹ نہ بنے، جہاں جگہ ملتی ہے وہاں بیٹھ جائیں۔ اور ڈیوٹی والوں سے تعاون کریں، جہاں وہ آپ کو بٹھائیں، جہاں کھڑا کریں وہاں بیٹھیں، وہاں کھڑے ہوں۔ میرے حضور پر میرا درود بھی سلام بھی، میرے حضور پر میرا درود بھی سلام بھی، میں ان کی آل پاک کا مرید بھی غلام بھی۔ میرے حضور پر میرا درود بھی سلام بھی، میں ان کی آل پاک کا مرید بھی غلام بھی۔ ایک ایک منفرد آپ کی یہ ہر ادا، ایک ایک منفرد آپ کی یہ ہر ادا، رکوع بھی، سجود بھی، قعود بھی، قیام بھی۔ اور دعا یہ ہے کہ خواب میں حضور ہوں، خیال میں حضور ہوں، خواب میں حضور ہوں، خیال میں حضور ہوں، حضور کے حضور میں ہو میری صبح و شام بھی۔